एक्चुअली दिल की गहराइयों से इसको पढ़ेंगे। जैसे हमने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं ना, तो हमें आदत होती है हम ऐसे ही बस पानी पीना है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कोई काम शुरू करना हम पढ़ लेते हैं। लेकिन जब हमें मीनिंग्स का पता चलता है ना, तो फिर ना सिर्फ पानी बल्कि आप किसी दर्द में भी होंगे ना, तो फिर भी आपके मुंह से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम निकलेगा कि मैं पुकार किसको रही हूँ। क्योंकि रहमान यहाँ पे इंशाल्लाह शुरू करने से पहले, क्योंकि सूरा बिस्मिल्लाह से ही शुरू होगी, रहमान का मैं आपको याद करवा दूँ एक दफ़ा फिर से। मैंने बहुत पहले आपको आई थिंक बताया था इसके बारे में कि अल्लाह सुब्हानह तआला की जो सिफत आती है ना इसमें, रहमान और रहीम है। देखिए रहमान जो है ना, वो आप ऐसे समझे जैसे उसका अभी जो ग्रामर के स्टूडेंट नहीं है ना, मैं रेगुलर करके बताती हूँ कि उसका वज़न जो होता है ना, वो ऐसे जैसे गुस्बान गुस्बान कहते हैं गुस्से की हालत में, या फिर आता है फुलान के वज़न पे है। तूफान, ये आपको याद रहेगा, आप याद रखिएगा इसको, ठीक है। तूफान के वज़न पे आता है रहमान, ठीक है। तूफान में क्योंकि उसका रूट वर्ड फ़र्क है, तो कैसे होता है कि जब रेगुलर पानी समंदर में है, नहर में जहाँ भी है, पानी अपनी हदें क्रॉस करके पूरे जोश के साथ पूरे निकलता है और वो कैसे तबाही कर देता है ना सारी की सारी। अब यहाँ पे रहमान में आप बिल्कुल वो विजन अपने दिमाग में लाइए कि जब वो, क्योंकि इसका मादा क्या है, राहामीम, रहम से है, और उसी चीज को रहम में डालिए कि अल्लाह सुब्हानह तआला की इतना रहम है कि वो हर बंदिश हर चीज जैसे क्रॉस करके तो अल्लाह सुब्हानह तआला किसी के ऊपर रहम कर दे। अल्लाह सुब्हानह तआला इसलिए कहते हैं कि कभी ये नहीं कहना चाहिए कि तुझे अल्लाह ने माफी नहीं करना। अल्लाह सुब्हानह तआला रहमान है। अल्लाह सुब्हानह तआला कि वो रहमानियत की जो कसरत है ना, इसमें उस चीज़ को ज़हन में रखा करें। जब आपको कभी बड़ा दर्द हो, तकलीफ़ हो ना, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आँख बंद करके पढ़ें कि अल्लाह तेरी रहमत तो बेकरार है, मतलब इतनी ज़्यादा जिसकी कोई हद नहीं, तो तू मेरे पे भी रहम कर दे। या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन, कि आदम अलैहिस्सलाम ने जब ये पढ़ के तौबा की थी तो अल्लाह ने नबूवत अता कर दी थी। तो ये इसलिए जब भी पढ़ते, रहीम जो है ना, वो अल्लाह सुब्हानह तआला की उसके अंदर दवाम पाया जाता है। जैसे एक होता है ना कि अगर आप किसी को कहते हैं इंसान की तरह, आप सोचते हैं कि रहीम कितना रहीम है, तो वो रहीम उसने वो सिफत ली, मतलब अल्लाह ने अता की हुई है उसको। और अल्लाह सुब्हानह तआला की अपनी ज़ात की ये सिफत है, अल्लाह खुद रहीम है। मतलब वो मुसलसल कहते हैं ना, मुसलसल रहम करने वाला, मुसलसल रहम करने वाला। तो इसलिए अब आज के बाद से जब आपने बिस्मिल्लाह पढ़नी है ना, आपने ये दोनों चीज़ें ज़हन में रखनी है कि अल्लाह तेरा करम इतना ज़्यादा या अल्लाह मुझ पे करम कर दे, मैं इस वक्त बहुत तकलीफ में हूँ, किसी तरह से भी जो भी आपने दुआ मांगनी हो, तो बिस्मिल्लाह के साथ आप इस तरह से उसको जोड़ सकते हैं। तो आज इंशाल्लाह हम सूरत कौसर को भी ऐसे ही देखेंगे। अच्छा जी, सबसे पहले तो इसका बैकग्राउंड देखते हैं कि उस वक़्त में मक्का में क्या सिचुएशन थी जब ये नाज़िल हुई थी। क्योंकि अभी हमने पढ़ा ना कि सूरत अल कौसर जो है ये नुज़ूल के एतबार से 50 नंबर की सूरा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे अब्दुल्ला जो थे, उनकी जब वफ़ात हुई थी, आपको पता है ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इससे पहले एक बेटे थे जो कासिम थे, सबसे बड़े थे। कासिम की वफ़ात जो थी वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत, जब उनको वही आई थी ना पहली दफ़ा 40 इयर्स में थे, उससे पहले उनकी वफ़ात हो चुकी हुई थी। अच्छा, अब ये जो बेटे थे अब्दुल्ला, इनकी वफ़ात नबूवत के बाद में होती है। रसूलुल्लाह की 4 बेटियां हैं, ठीक है। एक रुकिया, उम्मे कुलसूम, और रुकिया, उम्मे कुलसूम, ज़ैनब और हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाह अन्हा, ये 4 बेटियां। अच्छा, अब ये 2 बेटे, और फिर रवायात में आता है कि एक सबसे छोटा बेटा भी था जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम पे उन्होंने रखा था, इब्राहीम उनका नाम था। अच्छा, अब आपने यहाँ पे एक और क्या करना है कि हम देखेंगे कि उस ज़माने में उनके रस्म व रिवाज क्या थे, कि उनमें क्या उनकी सोच कैसी होती थी।
اب یہ بولتے ہوئے نا مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس کے زمانے کی کیا بات کریں، ہم آج کے زمانے کی اگر بات کریں تو ایگزیکٹلی سیم ہمارا تھاٹ پروسیس چل رہا ہوتا ہے کہ بیٹوں کو سمجھتے ہیں کہ یہ تو ہماری بڑھاپے کا سہارا، اور بیٹا تو بہت بڑی چیز ہے، اور جس کے بیٹے ہوتے ہیں تو وہ اتراتے ہیں اتنے، اور جن کی بیٹیاں ہوتی ہیں، اور جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ رحمت ہے، لیکن جب پیدا ہوتی ہے تو ایسی شکلیں بنا لیتے تھے جیسے شکلیں سیاہ ہو گئی ہیں۔ تو یہ کانسیپٹ اس زمانے کا توڑا ہے سورت کوثر میں بیسیکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، کہ بتایا کیا کہ یہ جو تم لوگ سوچتے ہو کہ بیٹے تمہارے بعد میں کام آئیں گے، تو قرآن پاک میں بھی اللہ نے فرمایا نا کہ المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات، کہ مال، اور دو ہی تو کمزوریاں ہیں نا بندے کی سب سے بڑی، کہ مال اور بیٹے تمہاری دنیا کی زندگی ہے، دنیا کی زندگی کی زینت ہے جو تم نے بنائی ہوئی ہے۔ اصل کی زینت جو ہے نا وہ تو جو تم نیک عمل کرتے ہو تو وہ تمہارے ہے کہ المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات، کہ نیک جو چیزیں وہ تمہارے ساتھ جائیں گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں خیر عند ربک، تیرے رب کے نزدیک جو سب سے بہتر ہے۔ تو اسی چیز کو آج ہم جو قرآن سے جڑتے ہیں نا ان کا نظریہ بالکل فرق ہو جانا چاہیے۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تینوں بیٹے دیے اور واپس لے لیے، اور اس وقت میں جس وقت یہ والے واقعہ ہو رہا ہے، سورۃ الکوثر نازل ہو رہی ہے، یہ عبداللہ جب پیدا ہوئے ہیں، آپ سوچئے ذرا کہ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تمام وہ لوگ جو ہم سوچتے ہیں نا کہ اب تو ہماری زندگی میں الحمدللہ قرآن کھل گیا، اب میری نمازیں پرفیکٹ ہونا شروع ہو گئی، میں اب اچھے کام کرنا شروع ہو گئی، اب تو میں نے حجاب بھی لینا شروع کر دیا، اب میں نے اپنے کور کرنا شروع کر دیا، میں نے یہ کرنا شروع کر دیا۔ پھر اگر مصیبتیں کبھی آ جاتی ہیں، تکلیفیں آ جاتی ہیں، آزمائشیں آ جاتی ہیں، تو بندہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ہائے اب تو میں اچھے کام کرنا شروع کر دیا تھا تو میرا تو سارا چیزیں الٹی پڑ گئی ہیں۔ یہ سورہ آپ کو یہ بتانے کے لیے ہے کہ کس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہوئی تھی۔ اب دیکھیے اس سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ سے شادی ہوئی تھی۔ حضرت خدیجہ مکہ کی امیر ترین عورت، ٹھیک ہے، اور اتنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھاتا پیتا گھرانہ سب ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا۔ اب وہی آتی ہے، رسول اللہ دین کا کام کر رہے ہیں، کوئی اور دین کا کام بھی کون کر رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو دن رات دین کا کام کر رہے ہیں۔ اور پھر ان کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ان کا خاندان سب سے پہلے آپ دیکھیے ابو لہب، ان کے سگے چچا، کتنی نفرت وہ کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور کس طرح سے آپ دیکھیں کہ ہمسائے تھے، دیوار ایک تھی، ایسا نہیں تو کہ بڑے بڑے محلے ہیں تو کوئی نہیں، دیوار ایک ہے تو کیا پتہ چل رہا ہے کیا نہیں، ایک ایک کمرے کا گھر ہوتا تھا، اور ایک ایک کمرہ، اور آگے صحن ہوتا تھا، وہ صحن ہی ڈرائنگ روم بھی ہوتا تھا، کچن بھی ہوتا تھا، بیٹھنے کی جگہ بھی ہوتی تھی، وہی سارا کچھ ہو رہا تھا، چھوٹی چھوٹی دیواریں ہوتی تھی، ساتھ والے گھر میں بھی ساری آوازیں جا رہی ہوتی تھیں۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں یہ خبر آتی ہے عبداللہ کی وفات کی، تو یہی چچا خوشیاں مناتے ہوئے گھر سے نکلتے ہیں، انشاءاللہ آگے ہم دیکھتے ہیں اس کو بھی۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ نہ صرف یہ، اب جو ارد گرد کے لوگ جو جیسے ہوتا ہے نا کہ قبیلہ تو بڑی وہاں طاقت ہوتی تھی کہ میرا قبیلہ، میرے لوگ، کس طرح سے لوگ ان کے خلاف ہو گئے تھے، کیسے ان کو تانے دیتے تھے، کیسے ان کے گھر کے آگے وہ کانٹے بچھا دیتی تھی ابو لہب کی بیوی، اور کس طرح سے ان کو ایموشنلی کس طرح سے ڈرین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا پیغام دینا شروع کیا، داعیے دین۔ دیکھیں ہم جب یہ سوچتے ہیں نا کہ چلو ایک تو ہوتا ہے نا میری ذات ہی بہتر ہو گئی ہے کہ میں نمازیں بھی پڑھنا شروع ہو گئی، میں یہ بھی کرنا شروع ہو گئی، ایک جو اللہ کے راہ میں نکل پڑتا ہے کہ میں جی داعیے دین ہوں، مجھے اب دین کا بھی کام آگے پھیلانا ہے۔ اس کے بعد 2 بیٹیاں گھر میں جن کا نکاح ہوا تھا ابو لہب کے 2 بیٹوں سے، عتیبہ اور عتبہ کے نام سے، تو انہوں نے ابو لہب نے کہا کہ ان کو تم طلاق دے دو، تو ان دونوں بیٹیوں کو طلاق ہو گئی۔
2 बेटियां तलाक लेके आ गई हैं, बेटे की वफात हो गई है, मतलब मोहल्ले में जो लोग हैं वो तंग कर रहे हैं, कबीले के लोग तंग कर रहे हैं, और घर में आहिस्ता हज़रत खदीजा रदी अल्लाह अन जो इतनी अमीर औरत थी, एक एक पैसा इस्लाम की बुनियादों में लगा। यही वो बीवी थी जो शैब अबी तालिब का हमने ज़माना पढ़ा था ना एक दफ़ा, कि उनको पत्ते खाने पड़े थे, और उसी में इतनी कमज़ोर हो गई थी कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे अबू तालिब, और हज़रत खदीजा की वफ़ात एक ही साल में हुई थी, और उसको आम हुज़न कहते हैं। इतनी तकलीफ़ों के बावजूद भी अल्लाह सुब्हाना ताला कैसे उनकी सोच को शिफ्ट कर रहे हैं, वो हम इस सूरह में देखेंगे। आप में से हर वो जिसको कभी भी ये लगता है कि मेरे से ज़्यादा दुख किसी का है ही नहीं है, मैं इमोशनली ब्रेक हो गई हूँ, मेरे पास तो एक के बाद कहते हैं ना कि हाय हाय बस भी हो जाए, हम कई दफ़ा ऐसे करते हैं ना कि गम पे गम पड़ रहा होता है। उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखा करें कि क्या करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया था कि जब कभी तुम अपनी ज़िंदगी में परेशानियाँ देखो तो मेरी ज़िंदगी देख लिया करो। हमें हौसले मिल जाते हैं। आप बिलीव करें कई दफा ऐसा होता है कि आप किसी का, चलो अपना गम नहीं ना, किसी का गम सुन के ना बंदा बिल्कुल म्यूट हो जाता है। होता है ना कि तसल्ली देनी होती है तो तसल्ली भी नहीं दी जाती। मेरे साथ खुद ऐसे हुआ था। मैं लास्ट ईयर रमजान में मस्जिद में थी, तो एक मतलब मुझे मिली एक खातून वहाँ पे। मैं उनको बहुत पुराने से जानती थी, वो मेरे पास एक ज़माने में काम करती थी। तो मुझे उसकी बड़ी प्यारी सी एक चीज़ याद थी कि हमेशा कहती थी कि आयशा जी मुझे आधा घंटा पहले घर जाना है, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता कि जब मेरे हस्बैंड घर आए तो घर खाली हो और वो चाबी लगा के घर खोल के आते हैं। अपनी अपनी सोच होती है ना। तो हमेशा वो आधा घंटा पहले जाती थी कि जब मेरे हस्बैंड आएंगे तो मैंने घर के अंदर होना है। अच्छा, मैंने जब उसको देखा ना तो मुझे वो दिन याद आ गए, उसकी वो बात याद आ गई। तो मैंने उसको मुस्कुरा के एकदम से मैंने कहा कि क्या हाल है, हस्बैंड कैसे हैं? तो शी सेड कि आपको नहीं पता मेरे हस्बैंड तो मतलब फौत हो गए हैं। एंड आई वाज लाइक, अभी मैं वो कहते हैं ना ऐसे करके उसको देख ही रही हूँ कि मुझे वो उसकी मोहब्बत वाला शक्ल याद थी जिस वक़्त वो कहती थी। तो उसके साथ जो एक औरत थी उन्होंने कहा कि अभी लास्ट मंथ इनके बेटे की डेथ हुई है। उनके 2 बेटे थे, उस वक़्त तो छोटे-छोटे थे। 20 आई थिंक 25 या 24 इयर्स का बच्चा। तो मैं ऑनेस्टली वो कहते हैं ना कि साँस नहीं आता। बंदा ऐसे होता है कि बजाय इसके कि मैं उसको कोई तसल्ली देती दूँ, मैं खुद ही रोना शुरू हो गई, और मैं आई कुडन्ट कंट्रोल माई सेल्फ कि या अल्लाह मैं इसको क्या तसल्ली दूँ। तो कभी-कभी ऐसा होता है ना हमारे साथ कि या अल्लाह ये मतलब खड़ी है और वो मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए आई हुई है। अल्लाह सुब्हाना ताला ऐसे वक्त में सूरत कौसर याद रखिएगा, पहले से अपने दिमाग में ये पूरा सिनेरियो बैठा के रखिएगा रसूल अल्लाह की ज़िंदगी का, ताकि अल्लाह ना करे कभी ऐसा होता है ना कि अपनी ज़िंदगी में कोई गम आए या किसी को आए तो आप एकदम से आगे से बोल सकें, उसको तसल्ली के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ लफ्ज़ बता दें, और इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हाना ताला तसल्लियाँ दे देते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे अब हम आते हैं वजह नुज़ूल क्या थी। इसके अंदर भी जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत से मुफस्सिरीन ने कहा कि ये मक्की दौर की सूरा है, कुछ ने कहा कि ये मदनी दौर की है। जिन्होंने कहा ये मक्की दौर की है, उसमें आता है आस बिन वाइल का नाम आता है कि उनको जब पता चला, अपने दोस्तों में बैठे हुए थे, तो जैसे ये खबर अब्दुल्ला की उनको मिलती है कि उनकी वफात हुई है, तो बड़े रौनक से, बड़े उस तरह से कहते छोड़ो उसका क्या जिक्र करते हो, उसको तो अपने कबीले ने छोड़ दिया। और उस सबसे बड़ी बात, उसके तो पहले मैंने बताया ना कासिम की डेथ हुई थी, तो उसके तो बेटे भी जिंदा नहीं है, तो उसका तो नाम लेने वाला कोई जिंदा नहीं है, तो उसके जिंदा नहीं रह रहा, तो तुम उसकी क्या बात कर रहे हो। सेकंड शान नुज़ूल में आता है अबू लहब का, कि अबू लहब का, क्योंकि जैसे मैंने बताया ना कि साथ वाला घर था, एक दीवार थी, वहां से जब उसको आवाज आती है कि अब्दुल्ला की वफात की, तो खुशी के मारे ये कहता हुआ कि बातरा मोहम्मद कि मोहम्मद की जड़ कट गई, खुशी से घर से निकला, और लोगों के अंदर जैसे खुशी से बोलते हैं ना, उस तरह से बोलना शुरू हो गया। अल्लाह अकबर।
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में ये सुन रहे हैं। हज़रत खदीजा जो अपने बेटे के गम में है अभी वो आप सोचिए, इमेजिन अभी साथ-साथ आपने अपने आप को रख के करना है कि अल्लाह ना करे किसी के साथ ऐसे हो, लेकिन क्योंकि हम वो दर्द फ़ील करना चाहते हैं। अब सोचिए कि वो सुन रही हैं कि लोग उनकी वफ़ात पे खुशियाँ मना रहे हैं। हम तो वैसे ही साँस नहीं निकलता जब किसी की डेथ की सुनते हैं खबर, तो यहाँ पे तो अपना बेटा था। और जिन्होंने ये कहा कि ये मदनी है, उसमें आता है अनस बिन मालिक कहते हैं कि एक दफ़ा हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे कि बैठे हुए बात कर रहे थे कि रसूल अल्लाह ने आंखें बंद की, जैसे ऊँग नहीं आती है थोड़ी देर के लिए, तो फिर आंख खोली और वो मुस्कुरा रहे थे। तो कहती है हमने जब उनको देखा तो पूछा कि या रसूल अल्लाह आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? तो उन्होंने फिर ये सूरत अल कौसर की तिलावत की थी। तो ये 3 अच्छा, जो शान नुज़ूल होता है ना, वो ज़रूरी नहीं है कि कोई एक वाक़या कि मतलब उस टाइम पीरियड में ये ऐसे वाक़यात हो रहे थे जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरत कौसर नाज़िल की थी। अच्छा जी, अब हम आते हैं इसकी, क्योंकि ये छोटी सूरह है ना, आज मैं डिफरेंट तरह से आपको करवा रही हूँ। हम लफ्ज़ों को खोलेंगे, एक-एक लफ्ज़ को खोल के देखेंगे कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या लफ्ज़ कैसे, जैसे कुरान का कहते हैं ना मौज़ज़ा है, हम जितनी दफ़ा पढ़ें एक नई चीज़ समझ आती है। तो इसको आप ये देखिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो लफ्ज़ों की प्लेसमेंट है ना, वो कितनी खूबसूरत तरह से आपको समझ आएगी। वैसे तो पूरे कुरान में, क्योंकि हम तो डिफरेंट वे से पढ़ रहे थे ना, आज हम सूरत कौसर को इस तरह से देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सबसे पहले फरमाया आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना आतैना कल कौसर, कि यकीनन हमने आपको अता की कौसर खैर कसीर। हम यही तर्जुमा करते हैं ना। अब इसी तर्जुमे को आप ज़हन में रखिएगा और अब देखिएगा, इन्ना सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने शुरू किया। इन्ना जो है ना, इसमें ना 2 नून होते हैं, जैसे इन और ना। अच्छा, जो ग्रामर के स्टूडेंट है दे नो के जैसे ना जो होता है ना, ये जमा के लिए आता है, और या जो होता है ना, या मुतकल्लम उसको कहते हैं, वो होता है वाहिद के लिए आता है। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन ना कह के कि इन और ना, ये जब भी पूरे कुरान में आप देखिएगा जहां पे भी इन्ना आता है ना, बेशुमार जगह पे आपको मिलेगा। इसको कहते हैं हरफे ताकीद, कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला कोई ताकीदन बात कहते हैं ना, उस वक़्त इन्ना से उस जुमले को शुरू किया जाता है। अच्छा, इन्ना में ये कहते हैं कि कोई इसके बाद जो बात आती है ना, वो कोई बहुत बड़ी खबर होती है। और जैसे हम पढ़ते हैं अल्लाहु गफूरुन, अल्लाह गफूर है, हम पढ़ते हैं ना, और अगर हम इसके साथ इन्ना लगा देते हैं ना, तो इन्नल्लाहा गफूरुन, तो यकीनन अल्लाह जो है वो गफूर है। तो इस तरह से इसमें जोर होता है। अच्छा, दूसरा इन्ना जो होता है ना, आप एक बात भी देखिएगा कि उसके बाद जो भी सेंटेंस होता है ना, इन्ना जो होता है उसका शक दूर करने के लिए होता है कि वो सेंटेंस जो भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो नेमत अता कर रहे हैं या जो भी बात कह रहे हैं ना, उसमें इंसान को शक हो सकता है। उसमें सेंटेंस की उसकी बनावट जो होती है, उसका जब मीनिंग हम पढ़ते हैं तो उसमें शक आ सकता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उससे पहले ही इन्ना का लफ्ज़ इस्तेमाल करके उस शक को दूर कर देते हैं कि यकीनन इसमें कोई शक की बात नहीं है। ठीक है, अब सेकेंड चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इन और ना, जैसे कि मैंने बताया कि ना किसके लिए आता है, जमा के लिए आता है। या आता है ना रब्बी, जैसे हम कहते हैं, और ना आता है रब्बना, ए हमारे रब। अच्छा, यहाँ पे और कुरान में डिफरेंट मुकाम पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो वाहिद है ना, हमने हमेशा से यही पढ़ा है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला वाहिद ही है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फिर ना क्यों इस्तेमाल किया हुआ है, और उसकी अब देखिए कि स्कॉलर्स जो है उसकी इतनी खूबसूरत उसकी बताते हैं कि ना जो है ना, एक्चुअली ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की किब्रियाई और अल्लाह की शान को बयान करता है। जैसे हम कहते हैं ना कि किसी से बात करते हैं तो किसी को कहते हैं तू ऐसे कर ले, तुम ऐसे कर लो, और कभी हम कहते हैं आप ऐसे कर ले, मतलब अल्लाह की किब्रियाई बयान करता है। दूसरी बात आपने गौर से सुनी है कि जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी नेमतों का जिक्र करते हैं, वहाँ पे कोई भी अल्लाह, सारी चीज़ें तो अल्लाह की नेमतें ही है ना दुनिया की, तो वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ना का सीगा लेके आते हैं। ठीक है,
اور جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ عبادات کا ذکر آتا ہے وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ واحد کا صیغہ لے کے آتے ہیں. اچھا اب کیسے؟ جیسے ہم نے سورت نبا میں پڑھتے ہیں نا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا، کہ ہم نے بنایا لیلا لباسا، رات کو لباس بنایا، وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا، اور ہم نے دن کو معاش کا ذریعہ بنا دیا. اچھا اب جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا واحد ہونے کا آتا ہے نا تو دیکھیے وہاں پہ آتا ہے وَمَا خَلَقْتَ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِي، کہ نہیں پیدا کیا میں نے انسان اور جنات کو صرف اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں. تو وہاں پہ دیکھیں نی یا کا صیغہ ہے، اور جہاں پہ نعمتیں ہیں نا، کیونکہ یہ اکثر کویسچن بھی کرتے ہیں لوگ، تو آپ لوگوں کو آج کے بعد انشاءاللہ اس پہ بھی کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی، فوراً آپ اس کا جواب دے دیں گے کہ جہاں پہ بلیسنگز ہیں وہاں پہ نہ کا آتا ہے، نہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کا یوز کرتے ہیں، اور جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی توحید کا ذکر آتا ہے وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ واحد کا صیغہ استعمال کرتے ہیں. اچھا جی اب آتے ہیں نیکسٹ ورڈ پہ، اِنَّا أَعْطَيْنَا. اچھا آتوئینا جو ہے نا اس کا روٹ ورڈ جو ہے وہ آپ دیکھیں آئین تو اور واو، آئین تو واو آتوئینا کا. اچھا آتوئینا کا آپ دیکھیں یہ پورا ایک سینٹنس ہے، اب دیکھنے کو تو یہ ایک لفظ لگ رہا ہے نا، تو اس کے اندر آپ دیکھیں اس کا ترجمہ کریں ہم نے عطا کیا آپ کو، پورے کا پورا آ جاتا ہے اس کے اندر. تو اگر ہم عطا کو دیکھتے ہیں نا تو قرآن پاک میں آپ دیکھیں ڈفرینٹ طرح سے عطا کا مطلب کسی کو دینے کے لیے، مانگنے کے لیے جب ہم کہتے ہیں نا تو ڈفرینٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ورڈز یوز کیے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں ربنا حب لنا، عطا کر دے مجھے، ربنا آتینا، آتینا حمزہ تا یا، ٹھیک ہے، وہ ربنا آتینا تا ہے نا، یہ تو ہے اور یہ وہ تا ہے، ربنا آتینا وہ بھی اسی کے لیے آتا ہے. یہاں پہ آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آتوئینا کیوں استعمال کیا ہے. اچھا اب جہاں پہ آتا ہے نا حب، ربنا حب لنا، تو وہ ہم جب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں نا کہ اللہ ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا، کہ میرے خامند اور میری اولاد کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، تو ہر ماں کو یہ پتہ ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کوئی چھوٹی چیز نہیں مانگ رہے ہیں، اتنی بڑی تحفہ مانگ رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ میری اولاد کو اور میرے خامند کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اور انہیں متقیوں کا امام بنا دے. وہاں پہ ہم حب کا لفظ استعمال کرتے ہیں نا. اچھا پھر ہم کہتے ہیں ربنا آتینا، اے رب ہمیں عطا کر، ربنا آتینا فی الدنیا حسنتاً وفی الآخرات حسنتاً. آتینا جو ہوتا ہے نا اس کے اندر دو میننگ آتے ہیں. نمبر ایک یہ کہ ایسی نعمت جو اللہ سبحانہ تعالیٰ دے اور وہ واپس بھی لے سکتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی ہے، ان کی نعمت ہے، وہ واپس لے سکتے ہیں. اور دوسری آتی ہے کہ وہ نعمت جو اللہ سبحانہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں نا اس کے ساتھ ذمہ داری بھی آ جاتی ہے. پتہ ہے کیسے؟ جیسے ہم دعا کرتے ہیں نا، بڑی پیاری وہ آیا ہے کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، ہے نا، اجیب الدعوت الداعی اذا دعان فلیستجیبوا لی. کتنی دفعہ ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شرط لگا دی ہے کہ میرا بندہ جب بھی، اے نبی بتا دیں ان کو کہ وہ جب بھی مجھے پکارتا ہے میں ان کی پکار سنتا ہوں، بس ان کو بھی چاہیے فلیستجیبوا لی کہ میرے بھی حکم مانے. تو کنڈیشن آ جاتی ہے. تو یہ آتینا جو ہے نا اس کے ساتھ بھی کنڈیشن ہوتی ہے، ذمہ داری کی. جیسے اللہ نے اگر آنکھیں دی ہیں تو ذمہ داری بھی تو دی ہے نا ساتھ، کہ آنکھیں صرف وہی چیز دیکھیں جو اللہ کا حکم ہے، کان وہی سنیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا ہے، زبان وہی بات کے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائی ہے. تو یہ آتینا ہو جاتا ہے. اچھا جیسے ہم نے پڑھا اس کے بارے میں، قارون کے بارے میں آتا ہے نا وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ، کہ کنوز کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو خزانے عطا کیے اور اس کے بعد اس کو زمین میں دنسا دیا، اللہ نے جب چاہا خزانے واپس لے لیے. اچھا اب اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ آتوئینا، یہاں پہ حمزہ، عین، تو اور واو، یہ تین اس کے روٹ ورڈ آتے ہیں نا. اس کے اب کیا مطلب ہے؟ اب یہ آپ نے غور کرنا ہے. نمبر 1 یہ کہ کوئی ایسی ذمہ داری، کوئی ایسی نعمت جس کے ساتھ کوئی ذمہ داری اٹیچ نہیں، ٹھیک ہے. نمبر 2 کسی کو اس کی فرما برداری سے خوش ہو کر عطا کر دینا.
नंबर 3, किसी को दुनिया में वो दे देना कि जो वो एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा होता। मतलब ऐसी खबर, ऐसी खुशखबरी दे देना कि वो सोच भी नहीं सकता। अच्छा, वो जो चीज़ दी है ना, वो कोई मामूली शय नहीं होती है, और किसी को बगैर किसी गर्ज़ के कोई शय अता कर देना, ये सारे मीनिंग आतोइना में आते हैं। जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे आतीना नहीं कहा, हबलाना नहीं कहा, अजर भी नहीं कहा। अजर जो होता है ना, उसके अंदर भी कोई उम्मीद साथ होती है कि किसी वजह से मतलब हमने किया होता है तो हम अजर को मांगते हैं। आतोइना, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अता कर दिया। अच्छा, अब यहाँ पे नेक्स्ट लफ्ज़ की तरफ जाते हैं, फिर इंशाल्लाह हम इस आया की तफसीर करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया आतोइना का क्या दिया? अल कौसर, हमने आपको कौसर अता की। कौसर का जब हम अक्सर मुसहफ में पढ़ते हैं ना, खैर कसीर कहते हैं। तो हम खैर कसीर क्यों कहते हैं? यहाँ तो कौसर का मतलब है कि हमने तो आपको बहुत ज़्यादा अता कर दिया है ना। सहाबा ने पूछा था रसूल अल्लाह से, क्योंकि अल्लाह ने अभी यहाँ पे ये तो नहीं बताया कि अच्छा जो दिया है वो क्या दिया है। तो रसूल अल्लाह ने खुद ही एक्सप्लेन किया था, इंशाल्लाह वो भी देखते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए कि कुरान पाक में भी जो कसरत के लिए जो सीगा इस्तेमाल होता है ना, ये कौसर जो है ना, ये मुबालगे का सीगा है, जो हाईएस्ट लेवल ऑफ देने का। अच्छा, एक होता है कसरतुन, कथरतुन, कसीरुन और कसूरुन और कौसर, ये सारे वर्ड्स आते हैं। अब जो कसीरुन जो होता है ना, वो ऐसी खैर मतलब ऐसी चीज अता होती है जिस जो खैर भी हो सकती है और शर भी हो सकती है, दोनों होती है। इसीलिए हम अल कौसर के साथ सिर्फ कौसर जो है ना, वो सिर्फ खैर के लिए आता है, उसमें बुराई हो ही नहीं सकती, उसमें कोई बुरी चीज नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे कौसर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि हमने खैर कसीर, इसलिए हम इसको खैर उसके साथ अटैच करते हैं, हालांकि वहां पे लिखा नहीं होता है ना। अच्छा जी, अब यहाँ से आप आइए इस बात पे कि सहाबा ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, मैंने वो हदीस आपको सुनाई थी ना कि रसूलुल्लाह ने जब आंख खोली तो मुस्कुरा रहे थे, तो सहाबा ने पूछा कि आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मुझे सूरत अल कौसर पढ़ के बताई कि ये मुझे अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से तोहफा मिला है। तो सहाबा ने पूछा कि या रसूलुल्लाह ये कौसर क्या है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हुवा नहरुन, कि ये एक नहर है जो अल्लाह ने मुझे अता की है और इसमें बेइंतहा खैर है। अच्छा, एक और जगह रसूलुल्लाह ने फरमाया कि हुवा हौदुन, कि ये एक हौद है, जो ऐसा हौद है जिस पर मेरी उम्मत क़यामत के दिन जमा होगी और उसके गिर्द कप व जार इतने हैं जैसे आसमान के तारे हैं। अच्छा, अब देखिए ये गौर से अपने अपने काउंट करके ना ये हदीसें भी याद रखनी है। बहुत प्यारी हदीसें आपको इंशाल्लाह याद रहेगी, क्योंकि ये हमारे लिए है ना। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे हौद के इर्द गिर्द टेंट होंगे, और वो टेंट जो है ना, वो पर्ल, बड़ा एक ही पर्ल को कार्व करके वो टेंट बनाए जाएंगे, और वो टेंट मेरी उम्मत के मोमिनीन के लिए होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, अब एक और हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि उस हौज से मेरी उम्मत जो है वो पानी पिएगी क़यामत के दिन, और उसे उसके बाद कभी प्यास नहीं लगेगी। अब देखिए, हमने पढ़ा ना जन्नत में नहरें होंगी, दूध की नहरें, शहद की नहरें। वहां पे प्यास की वजह से हम नहीं पिएंगे, वो हम अपनी लज्जत की वजह से पिएंगे। लेकिन ये जो हौज कौसर का पानी है ना, जब वो एक दफा जो इंसान पी लेगा, उसके बाद उसको प्यास नहीं लगेगी। और आप याद करें जरा क़यामत का दिन कि वो जो सवा नेज़े पे सर के ऊपर आएगा, सूरज होगा, और चलने की जो पहले मैंने हदीस इसीलिए पहले बयान कर दी थी कि इंसान मतलब एक पांव से अगला पांव उठाना उसके लिए मुश्किल होगा, और इतने 50,000 साल का वक्त होगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सहाबा को बताया, अब ये हदीस अपने गौर से सुननी है और इस पे से अमल निकालना, अमल की बात निकालनी है आप लोगों ने। कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मैं फरिश्तों, अच्छा, कि क़यामत के दिन मेरे उम्मती जब हौज़ कौसर को देखेंगे, इस हौज़ को देखेंगे, तो उसकी तरफ रश करेंगे।
अब सोचिए उनमें से हम में से भी कोई सभी होंगे इंशाल्लाह। तो हौज़ कौसर की तरफ रश करेंगे और जैसे ही वो आएँगे ना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मैं उनको देख के खुश हो रहा हूँगा। मैं उनको पहचान लूँगा। कैसे पहचानेंगे? वुज़ू के असरात से पहचानेंगे। हम जब वुज़ू करते हैं ना तो वुज़ू का पानी जहाँ-जहाँ लगता है वो क़यामत के दिन वो चीज़ शाइन कर रही होंगी, नूर की तरह शाइन कर रही होंगी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी से हमें पहचानेंगे। कहते जैसे ही वो रश करके आ रहे होंगे तो फरिश्ते कुछ मुसलमान जो आ रहे होंगे उनको रोक देंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे कि तुम इनको क्यों रोक रहे हो? ये तो मेरे उम्मती हैं, इनको आने दो। तो फरिश्ते कहेंगे कि या रसूल अल्लाह आप नहीं जानते। गौर कीजिए इस हदीस में कि आप नहीं जानते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वही गायब की बात बताई है जितना अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहते थे। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तब्बत यदा कह के एक बद्दुआ के तरह से उसको लिया कि देखो तुम्हारे दोनों हाथ, देखें हम जैसे कहते हैं ना कुरान में आता है कि बैना यदई, कि दोनों हाथों के दरमियान। तो जब आप दोनों हाथ ऐसे करते हो तो अंदर बीच में कौन होता है? अपना सेल्फ होता है ना, अपना आप होता है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यदा का जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि तुम पूरे का पूरा उसकी जो ज़ात है ना वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी, पूरी की पूरी आहिस्ता आहिस्ता डिस्ट्रॉय हो जाएगी। और फिर इसके अलावा अरब जो थे ना वो सीधे हाथ को कहते थे ये हमला करने के लिए, एंड सेकंड हाथ जो है वो डिफेंस के लिए। वो जैसे तलवार पकड़ते हैं और दूसरी शील्ड नहीं पकड़ी होती है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, मुफस्सिरीन ने देखे जब डिक किए हैं ना इसके मीनिंग्स में, तो वो कहाँ कहाँ से वो इसकी, मैंने जैसे आपको पहले भी बताया था कि तफसीर कोई नई नहीं होती है। मैं आपके सामने अगर तफसीर रख रही हूँ तो वो ऑलरेडी डन है। या तो उसकी तफसीर कुरान से मिलती है, कुरान में से देखेंगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि उनके अहादीस से, या फिर जो मुफस्सिरीन ने इन्हीं में से डिक करके जो तफसीर बयान कर दी है ना, वहाँ से बंदा लेता है कि अच्छा ओ माय गॉड इसके ये भी मीनिंग हो सकते हैं, ओ माय गॉड इसका ये भी मतलब है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे बता दिया कि अब ना तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करेगा और ना ही ये अपने आप को डिफेंस में मतलब डिफेंड कर सकेगा, और दोनों हाथ इसके तबाह हो गए, मतलब दोनों तरह से पूरे का पूरा ये तबाह हो गया। अच्छा, दीन और दुनिया जो इसके सब तबाह हुए थे, तो उसके बारे में यहाँ पे आता है कि जैसे अभी का लफ्ज़ आप देखें, तब्बत यदा अभी। अब कुरान पाक में बहुत जगह पे देखेंगे अबा, अबी, अबू का लफ्ज़ आता है। जैसे अबा उसके लिए आता है अबू बकर के लिए ना, अबू बकर आता है, अबा बकर आता है, अबी बकर भी आएगा। तो हम यूजुअली कंफ्यूज हो जाते हैं कि अच्छा ये तो पहले ये वर्ड आया था। ये जो कंस्ट्रक्शन होती है ना सेंटेंस की, उसके मुताबिक है कि कहाँ पे ज़बर ज़ेर पेश की जो कंस्ट्रक्शन होती है ना, कि कहाँ पे नसब है, कहाँ पे इसको कौन सी हालत उसकी लफ्ज़ की बयान की जाती है। तो यहाँ पे अभी जो लफ्ज़ आता है वो इसलिए आता है। तो अब और जो अभी लहब, अच्छा लहब जो है ये मैंने आपको बताया था ना कि अबू लहब जो था उसको खुद ही से पसंद था ये जो नाम इसने रखा हुआ था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी नाम को यहाँ पे इस्तेमाल किया कि वो जो शोला, वो कहते थे ना इतना खूबसूरत था कि उसकी गालें कहते थे जैसे शोला होता है ना, आग, सुर्ख रंग की आग बड़ी खूबसूरती की निशानी होती है ना, और जितनी सुर्ख होती है उतनी ज़्यादा वो गर्म भी होती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे कहा कि वो आग जो दोज़ख की आग है ना, उसके साथ इसकी मुशाबत की कि तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, और वो इस तरह से, और वो तब का मतलब इसमें हम देखेंगे कि अबू लहब जो था ना, इसके बारे में एक और बात बड़ी अच्छी आती है, वो मैं पहले आपको बता दूं कि हाँ जी, कि इसकी हलाकत के, और तब का मतलब है जैसे मैंने आपको बताया था कि वह तब और वो हलाक हो गया। अच्छा, पहला इसमें दो मुफस्सिरीन ने कहा कि इसमें बदुआ थी, जो तब्बत यदा अबी लहब ये बदुआ थी, वह तब जो थी ना ये खबर है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया कि इसकी मौत कैसे आएगी। और अब ये था कि अबू लहब जो था ना ये बड़ा बुज़दिल आदमी था बेसिकली, जैसे अबू जहल के बारे में आता है ना, ये बड़े वो बहादुर था, ये बड़ा बुज़दिल था। जैसे ही इसको पता चला जब बदर के लिए जाना था, जंग के लिए निकलना था, तो इसने क्या किया कि अबू जहल का एक भाई था, उसको इन्होंने कुछ पैसे दिए हुए थे, तो उसके पास गया। तो उसको कहते हैं कि देखो तुम मेरी जगह पे तुम जाओ, जंग के लिए जाओ, क्योंकि उस ज़माने में ये होता था ना कि सारे जाते थे, सरदार थे जो वो तो आगे लीड कर रहे होते थे। तो इसने उसको जाके कहा कि मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा, तुम बहादुर हो तो तुम यूँ करो कि तुम मेरी जगह पे चले जाओ। उसने कहा ठीक है।
تو انہوں نے اس کے وہ پیسے معاف کر دیے، تو اس کو اپنی جگہ پہ بھیج دیا۔ اب کیا ہوا، جب بدر کی جنگ میں یہ خبر آئی نا کہ وہاں پہ 70 ان کے جو لوگ تھے وہ مارے گئے تھے، اور بڑے بڑے سردار مارے گئے تھے، اور 70 لوگوں کو وہ بنا کے قیدی بنا کے لے کے گئے تھے۔ تو جیسے ہی اس کو یہ پتہ چلا نا، تو یہ کیا کہ حضرت عباس جو تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، وہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، تو یہ بدر میں یہ قیدی بن کے آئے تھے۔ آپ کو یاد ہے عبداللہ بن ابی کا واقعہ، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے قمیض جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگی تھی، کہ جب ان کی ڈیتھ ہوئی تھی تو ان کا بیٹا آیا تھا، تو اکثر وہ صحابہ کہتے تھے کہ مطلب اتنا بڑا یہ منافق تھا، تو پھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان کا بیٹا بہت نیک بندہ تھا، تو اس کے کہنے پہ اپنی قمیض اتار کے دے دی تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ وہ میں پوری کر رہا ہوں جو، کیونکہ حضرت عباس لمبے خوبصورت تھے، تو جو تھا نا عبداللہ بن ابی، یہ بھی لمبا چوڑا دوں گی اب، ٹھیک ہے، نہیں ہو گئی ہے، شکر، اللہ اکبر۔ اچھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی قمیض جب لے کے دی تھی، تو یہ انہوں نے اس کا وہ بیسیکلی قرض پورا کیا ہوا تھا۔ تو جب اس کو پتہ چلا کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے العباس جو تھے، حضرت عباس، ان کو قیدی بنا دیا گیا ہے، تو اس نے ان کے گھر گیا، تو ان کی بیوی تھی ام فضل کے پاس گیا، تو انہوں نے جا کے پوچھا کہ میں نے ایسے سنا ہے، اور تم نے سنا جو لوگ واپس آئے ہیں بچ کے، انہوں نے بتایا کہ میدان جنگ میں عجیب و غریب معاملہ ہوا کہ سفید کپڑوں میں لوگ تھے جو نہ ہم جانتے تھے نہ پہچانتے تھے وہ کون تھے، کہاں سے آئے تھے، تو انہوں نے آ کے حملہ کیا اور اس طرح سے ہوا۔ تو ادھر ام فضل کے پاس نا ان کا ایک غلام تھا جو ابو رافع، صحابی رسول میں آتا ہے ان کا نام نا، تو آپ یاد رکھیے گا۔ تو ابو رافع تھے، ابھی انہوں نے اپنا اسلام ظاہر نہیں کیا ہوا تھا۔ جیسے انہوں نے سنا نا، تو یہ گیٹ سو مچ ایکسائٹیڈ، تو اچانک ان کے منہ سے نکلا کہ وہ اللہ کے فرشتے مدد کے لیے آئے ہوں گے۔ جیسے ہی ابو لہب نے یہ سنا نا، تو ان کو سخت غصہ آیا، انہوں نے اس کو مارنا شروع کیا، اور اتنا مارنا شروع کیا کہ ام فضل جو ہے وہ اس کو بچاتی رہی، لیکن وہ چھوڑ نہیں رہے تھے۔ تو ام فضل نے کیا کیا کہ سائڈ پہ ایک سٹک پڑی ہوئی تھی، جیسے ڈنڈا نہیں ہوتا، وہ انہوں نے بچانے کے لیے مارا نا، تو ان کے سر پہ لگ گیا، ابو لہب کے سر پہ لگا، تو اسے خون نکلنا شروع ہوا، تو وہ اپنے سر کے اوپر یوں ہاتھ رکھتے ہوئے اور زور زور سے چیختے ہوئے وہ گھر سے نکل گئے۔ کہتے ہیں کہ کچھ دن کے بعد وہ ابو لہب جو ہے ان کو بخار ہونا شروع ہوا، اس کے بعد ان کی طبیعت خراب ہونا شروع ہوئی، اور ان کو اسمال پاکس جو ہوتے ہیں نا، وہ ڈیڈلی ہوتے تھے اس زمانے میں، تو وہ ان کو نکل آئے۔ اور وہ اسمال پاکس پتہ ہے کیا ہوتا ہے، جو پورے جسم پہ نا وہ دانے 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 دانے، وہ پانی والے دانے ہوتے ہیں، وہ نکلتے ہیں، اور وہ اب تو اللہ کا شکر ہے کہ اب نہیں ہے وہ والی بیماری، لیکن جتنا وہ باہر نظر آتے ہیں نا، اتنا ہی وہ اندر وینز کے اوپر جیسے ہوتا ہے نا، اتنی تکلیف ہوتی ہے جس کی خود ہی، اور وہ کنٹیجیس ہوتے ہیں۔ تو جب وہ ان کو یہ اسمال پاکس نکلے، تو انہی کے بچوں نے اور جو خاندان والے تھے نا، انہوں نے ان کو ایک کمرے میں بند کر دیا، اور وہ کھانا بھی ڈالتے تھے۔ اب اس سے آپ کو یاد آئے گا جب کرونا ہوا تھا تو کیا حال تھا، جس کو کرونا کا پتہ چل جاتا تھا، جیسے کمرے میں رکھتے تھے، کھانا دیتے ہوئے بھی ڈر لگتا تھا، باہر ہی رکھ کے چلے جاتے تھے۔ تو میں آپ کو صرف اگزامپل ساتھ دے رہی ہوں کہ آپ اس کو امیجن کر لیں۔ تو ان کے بچے جو تھے وہ کھانا بیسیکلی ڈال کے تو آ جاتے تھے، مطلب پیچھے ہٹ جاتے تھے، ان کے پاس نہیں جاتے تھے۔ کہتے ہیں کہ یہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مر گیا اندر، اور پھر جب مر گیا تو تب بھی اندر نہیں گئے اس کو دیکھنے کے لیے اور اس کو دفنانے کے لیے، کہ یہاں تک کہ جب اس کی باڈی سے بو آنی شروع ہوئی تو نیبرز نے اور لوگوں نے کہا کہ کم از کم اس کو دفنا دو، اس میں سے اسمیل اب تمہارے ساری اراؤنڈ آنے شروع ہو گئی ہے۔ تو ان کے بچوں نے جو رشتہ دار تھے، انہوں نے ایک دور ذرا جا کے نا ایک ڈگ کروائے، کھڈا کھوتے ہیں جیسے، وہ کروا کے، تو کہتے ہیں لکڑی بڑی سی سٹک لے کے نا، تو اس کے ساتھ کرتے کرتے ان کو اس گڈھے میں پھینکا، اور اس کے اوپر بڑے بڑے پتھر پھینک دیے۔ تبت یدا ابی لہب وتب، سچ ہو گئی نا بات۔ دیکھیں یہ سورہ بہت بعد میں نازل ہوئی ہے، جب سے وہ ظلم کر رہا تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو موقع دیا، موقع پہ موقع دیا، کہ شاید یہ اتنی بڑی بات کہ اس کو پتہ چل گیا کہ اللہ کا کلام ہے اور اللہ کیا کہہ رہے، لیکن وہ مانتا نہیں تھا، اس لیے اس نے اسلام قبول نہیں کیا، اور آخر میں اس کا انجام کیا ہوا وہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دکھا دیا، کہ اللہ کے ولی سے دشمنی نہ کرنا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اعلان جنگ کرتے ہیں اس کے خلاف۔ تو وہ ہمیں سمجھ آ جاتی ہے یہاں پہ۔ اچھا، اب دوسری آپ یہ دیکھیے
کہ اس کے بارے میں ایک اور آتا ہے، اللہ اکبر، ہاں جی یہاں تک، ہاں وہ تب کی بات ہو رہی تھی نا کہ وہ اس طرح سے اس کی جو ڈیتھ ہے وہ سلو ڈیتھ، جیسے آہستہ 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 کر کے وہ کیسے ختم ہو گیا۔ اب آیا نمبر 2 میں آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ما اغنا انہو مالہ وما کسب، ما اغنا کہ نہ کام آیا، انہو اس کے، مالہ اس کا مال، وما کسب اور نہ ہی اس نے جو کمایا تھا۔ اچھا، ما اغنا یہاں پہ پھر دیکھیے وہی بات ہے کہ ماضی ہے، ڈن ڈیل ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زندگی میں بتا دیا کہ اس کا کوئی مال، کیونکہ اسی پہ وہ فخر کرتا تھا نا، تو اس کا کوئی مال اس کے کام نہیں آئے گا اور وہ کیسی موت مرے گا یہ بتا دیا تھا۔ اچھا، اس میں مفسرین نے کہا کہ یہ ما جو ہے نا یہ 2 طرح سے آتا ہے، جیسے ایک تو ہم نے ما نافیہ کہ نہیں آئے گا کام، اور ایک استفہام جیسے سوال کرنے کے لیے بھی آتا ہے کہ اس کو اگر اس طرح سے اس کا ترجمہ دیکھا جائے نا کہ کیا فائدہ دیا، کیا فائدہ دیا اسے اس کے مال اور اولاد نے، اور ساتھ ہی اس کا جواب بھی اس کے اندر ہے کہ اس کو کوئی فائدہ نہیں ملا۔ اور اچھا سیکنڈ آپ دیکھیے کہ ما اغنا انہو مالہ، مال کا آ گیا نا، وہ ما کسب۔ اب مفسرین نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک دفعہ تو کہہ دیا تھا مال کام نہیں آئے گا، اب جو کسب ہے، کسب کے اندر اس کا مال، اولاد اور امال، یہ تینوں چیزیں آتی ہیں۔ جب کسب کا، کیونکہ یہ جو قریش والے تھے نا، عرب لوگ تھے، یہ کسب کا لفظ استعمال کرتے تھے اور یہ ساری چیزوں کے لیے آتا تھا۔ تو یہاں پر بھی مال ہے، وہاں پر بھی مال ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دوسری دفعہ کیوں کیا؟ کیونکہ دیکھیں نہ اس کا مال اس کی بیماری میں کام آیا، نہ اس کی اولاد اس کی بیماری میں کام آئی، اور حالانکہ تھا تو ریگولر انسانوں کی طرح تو نیکی کوئی نہ کوئی تو کرتا ہی ہوگا، تو اس کا کوئی نیک عمل بھی اس کے کام نہیں آیا اور یہ تباہ و برباد ہو گیا۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے آیا نمبر 3 میں کیا فرمایا؟ سیصلا، اور وہ عنقریب جلے گا، نارن آگ میں، ذات لہب، ایسی آگ جو شعلے والی آگ ہوگی۔ یہاں پہ لہب کا پھر سے غور کیجئے گا کہ لہب کا کیوں میننگ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا نا کہ وہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس پہ دہرا دی تھی۔ اب یہاں پہ سیصلا، یہاں پہ فعل مضارع آیا ہے، مضارع مین فیوچر کا فعل آیا نا، جو مضارع ہوتا ہے نا اس میں پریزنٹ اور فیوچر دونوں ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ مفسرین نے کہا کہ پہلی جو آیات تھی نا اس میں اس کی دنیا کی سزا تھی، اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی آخرت کی سزا بیان کی ہے کہ کس طرح سے اس کو آگ میں، جیسے ہی آخرت آئے گی، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک تو ٹائم بانڈ نہیں ہے نا کہ the moment آخرت کا ٹائم اس کا آئے گا تو یہ آگ میں پھینک دیا جائے گا۔ اچھا، ذات لہب، شعلے والا، تو اس کے بارے میں بھی وہی تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی شعلے جو اس کی خوبصورتی کے تھے اس کو دوزخ میں پھینکنے کے لیے، جس آگ میں جلے گا اس کے لیے استعمال کیے۔ اچھا، اب یہاں پہ ایک اور بات میں آپ کو بتاتی ہوں کہ دیکھیں اس کا انجام آیا تھا کہ یہ ایسا آدمی تھا، جیسے ہم نے عبداللہ بن ابی کا پڑھا تھا، لیکن اس کا بیٹا نیک تھا، اسی طرح سے اس کا بیٹا عتبہ جو تھا نا، جو رسول اللہ کا دشمن تھا پہلے، لیکن فتح مکہ کے بعد یہ اسلام لے آیا تھا اور یہ صحابی رسول کی طرح اس نے زندگی گزاری تھی۔ اور آتا ہے کہ ابو لہب کی ایک بیٹی جو ہے وہ بھی اسلام لے آئی تھی، اور وہ بھی اس طرح سے اس نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں زندگی گزاری تھی۔ اچھا، اب آتا ہے وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، اور اس کی بیوی اور اس کی عورت جو ہے حمالۃ الحطب، حمالہ اٹھانے والی ہے، حطب لکڑی، حطب کہتی ہے ڈرائی لکڑی کو، کیونکہ ڈرائی لکڑی جو ہوتی ہے وہ آگ بھی زیادہ وہ تیز کرتی ہے نا، جیسے ریڈ جو شعلے نکلتے ہیں جیسے۔ میں صرف آپ لوگوں کو اس لیے اس طرح کی ڈیٹیل بتا رہی ہوں کہ آپ یوزلی یہ سورہ پڑھتے ہیں نا تو بس لگتا ہے کہ بس ایسے ایسے، آپ اللہ سبحانہ ورڈز کی پلیسمنٹ دیکھیں کہ کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی سزا کو ڈسکرائب کیا ہے کہ امراتو، اچھا یہ کی بیوی جو تھی نا یہ ابو سفیان کی بہن تھی، اور یہ کہتے ہیں کہ اتنی امیر، میں نے بتایا نا عورت تھی، اس کے گلے میں یہ ایک نیکلس پہنے ہوتی تھی، بہت کہتے ہیں قیمتی نیکلس ہوتا تھا،
اور ہمیشہ اس کے گلے میں ہوتا تھا. اور جہاں بھی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، کیونکہ میں نے بتایا نا نیبر بھی تھے، تو دیکھتی تھی تو وہ اس کو پکڑ کے کہتی تھی کہ یہ میرا ہار جو ہے نا، میں اس کو بھی مطلب یہ قیمت اس کو بھی بیچ کے میں تمہاری دشمنی میں اس کو لگا دوں گی. اتنی سخت رسول اللہ سے دشمنی کرتی تھی. اور شی واز دا ون جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب صبح فجر کے لیے نکلتے تھے تو گھر کے آگے کانٹے بچھا دیتی تھی. اب یہ ساری چیزیں آپ لوگ یاد کر کے اپنے آپ سے کمپیئر کیجئے گا کہ کیا آپ کو کبھی اتنا دکھ دیا ہے کسی نے، کہ آپ نے دعوت دین کے لیے نکلے ہیں تو یہ والی چیزیں آپ کے ساتھ آئی ہیں، تو کبھی روئیے گا نہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے محبوب ترین، جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حبیب کہا ہے، ان کے ساتھ دیکھیں کیا کچھ نہیں ہو رہا، اور ان کے صبر کو اللہ سبحانہ تعالیٰ میں دکھا رہے ہیں کہ دنیا میں جب اپنے دکھ دیں گے، وہ بے شک دین کے معاملے میں دکھ دے رہے ہیں یا آپ کو ویسے کسی معاملے میں دکھ دے رہے ہیں، تو آپ نے سمجھنا کیا ہے کہ ہم نے صبر کیسے کرنا ہے، ہم نے اللہ کا بندہ کیسے بننا ہے. اور اب یہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ ایک اور بات تھی کہ حمالۃ الحطب. ایک اور بات مفسرین نے بہت پیاری بتائی کہ حمالۃ، تا کے اوپر زبر ہے نا، تو وہ کہتے ہیں زبر جو منصوب حالت ہوتی ہے نا، یہ اکثر قرآن پاک میں جب استعمال ہوتی ہے جہاں پہ اللہ کا غصہ ظاہر ہوتا ہے. اور اس لیے کیونکہ یہ کانٹے بچھاتی تھی، رسول اللہ کو تنگ کرتی تھی، تو اس لیے یہاں پہ نصب حالت میں لے کے آئے ہیں. دوسرا یہ تھا کہ یہ فتح جو ہے یہ حال کو ظاہر کرتی ہے، کہ وہ اس حال میں، یہ اس کا حال ہوگا کہ وہ اپنے ہسبینڈ کے لیے قیامت کے دن، دنیا میں اس کی مدد کرتی تھی نا. ابو لہب جو تھے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر دشمنی کرے تو بیوی بھی کسی صورت کم نہیں تھی. ان میں آپس میں بہت وہ تھا، جو کہتے ہیں نا اتحاد ہوتا ہے، کہ وہ تھا کہ دشمنی میں دونوں برابر تھے. تو دنیا میں جیسے وہ مدد کرتی تھی نا، آخرت میں یہی اپنے خاوند کے لیے اور اپنے لیے لکڑیاں اپنی آگ خود سلگانے کے لیے لے کے آئے گی، اور اسی آگ میں ان کو جلایا جائے گا. اور حمالۃ الحطب، اللہ اکبر. حطب کا میں نے جیسے آپ کو بتایا نا، یہ وہ لکڑی ہوتی ہے جو ڈرائی لکڑی ہوتی ہے، جو آگ جلدی پکڑ لیتی ہے. اور آیت نمبر 5 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فی جیدہا حبل من مسد. اور اس کا جیدہا کہتے ہیں کہ جو گردن ہے نا، اور اس کی گردن پہ حبل رسی ہوگی من مسد، جو بٹی ہوئی ہوتی ہے. اچھا، جیدہا یہ دیکھیں کہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہار اس نے پہنا ہوتا تھا، اس کو پکڑ پکڑ کے کہتی تھی دیکھنا اس سے میں بدلہ کروں گی، تمہارا یہ کروں گی. وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ جیدہا کہتے ہیں، یہ یہاں سے تھوڑی سے لے کے یہ کالر بون ہوتا ہے نا وہاں تک. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس جگہ یہ ہار پہنتی تھی نا، اور اس پہ فلانٹ کرتی تھی، اس پہ اب جیسے تکبر کرتی تھی، وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان کر دیا. اور پھر یہ شاعرہ تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اگینسٹ بات کرتی تھی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی، کیونکہ ہماری ووکل یہاں پہ ہوتا ہے نا، جیسے کیا کہتے ہیں اس کو، ہمارا ساؤنڈ باکس، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی کہ جہاں سے تم آوازیں نکال نکال کے ان کو تنگ کرتی تھی، شاعری کرتی تھی، اسی پہ رسی باندھی جائے گی. اور رسی بھی دیکھیں، یہ حبل مسد جو ہوتا ہے نا، یہ کہتے عرب میں یہ استعمال ہوتا تھا، یہ ورڈ جو تھا، کیونکہ یہ جیسے کنویں میں سے پانی نکالتے ہیں تو ایک مضبوط رسی ان کو چاہیے ہوتی تھی نا، حبلن چاہیے ہوتی تھی. تو یہ کہتے ہیں کہ مسد اس رسی کو بھی کہتے تھے جو باریک باریک، آپ سوچیں تاریں ہوتی ہیں اس کی، لوہے کی ہوتی ہے، اور اس کو اکٹھا کر کے باندھے تو کتنی اسٹرانگ ہو جاتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ لفظ بھی وہی استعمال کیے کہ اس کو، کہ وہ جو بٹی ہوئی رسی ہوگی نا، وہ اس کے گردن پہ ہوگی، اور وہ اسی کے ساتھ وہ لکڑیاں کٹھی کرے گی اور اپنی آگ میں خود جلے گی. اتنی بڑی سزا، پورے کیا وہ کہتے ہیں قیامت تک کی قرآن جتنے لوگ بھی یہ پڑھتے رہیں گے، ان کی سزا میں اسی طرح سے اضافہ ہوتا رہے گا. تو اب اس سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے کہ اللہ کی راہ میں مشکل آئیں گی، کبھی پریشان نہیں ہونا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کی حفاظت خود کریں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام آپ دیکھیے، حضرت خدیجہ کا مقام دیکھیے، رسول اللہ کی اولاد کا مقام دیکھیے، کہ جب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کرنے کے لیے جب ان کے بیٹے کی ڈیتھ ہوئی تھی تو باتارہ محمد کہہ کے نکلا تھا، رسول اللہ کو کتنا دکھ ہوا ہوگا. ہر طرح سے مکہ کی زندگی میں ہر
طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پریشانی میں مبتلا تھے. اگر اپنی ذات پہ کبھی نہیں ہو رہی ہوتی تھی تو جو فالو کر رہے تھے، جو اسلام کے دائرے میں آ رہے تھے، ان کے اوپر جتنا ظلم ہو رہا تھا اس کو دیکھ کے کیا کم تکلیف ہوتی ہوگی. اور جیسے ہی مدینہ میں آئے تو جنگوں پہ جنگیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک چیز سے نکالتے تھے، دوسرا حکم آ جاتا تھا، اب یہ کرو، اب یہ کرو، اب وہ کرو. انہوں نے دن رات اپنی لگا دی اسلام کو کھڑا کرنے میں. تو آج ہم کیسے پیچھے رہ سکتے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم کسی کی بات کو سمجھے دل پہ لیے بغیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں بھاگنے والے بن جائے. آمین ثم آمین. بہت پیاری سورہ تھی. میں نے اسی لیے یہ سوچا کہ ایک سورہ میں اسی لیے کر رہی ہوں کیونکہ وہی بات ہے کہ جب قرآن پاک انشاءاللہ شروع کریں گے واپس تو پھر اتنا زیادہ نہیں کر پائیں گے کہ اتنی ڈیٹیل میں. تو میں نے کہا چھوٹی صورتیں ہیں تو میں آپ کو یہ بھی ایک طرح کی لذت آپ کو آ جائے کہ اچھا ورڈز بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک جو ہم تو یوں پڑھ جاتے ہیں نا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم ایسے کر کے پڑھ جاتے ہیں کہ وائی اللہ سبحانہ تعالیٰ الحمد وہاں پہ استعمال ہوا تھا. کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ زیر زبر پیش کی بھی ایک پہچان جیسی ہوتی ہے کہ قرآن پاک کا معجزہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ اکبر کہ کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں جتنا ڈگ کرتے جائیں گے. یہ علم ہی ایسا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ انسان تو پوری زندگی بھی علم لینے لگے تو وہی بات ہے کہ سمندر کے اندر سوئی نکالی تو جتنا اس کے اوپر پانی لگا ہوا ہے اتنا ہی علم، اتنا بھی نہیں بلکہ آئے گا. لیکن کوشش کرتے رہنا چاہیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آخر میں ہماری کوششیں ہی دیکھنی ہیں. تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توفیق مانگتے ہیں کہ نیکسٹ سورہ جو ہے نا دیکھیں وہ اس کی بھی ڈیٹیل انشاءاللہ وہ تو توحید پہ ہے. میں پتہ ایک سورہ پہ دل چاہتا ہے کہ جو پیغام ہے نا وہ اندر اتر جائے. اس کے بعد اگلی سورہ دیکھتے ہیں، دیکھیں 30 پارہ پورے کا پورا. ابھی دورہ قرآن ہوگا تو دیکھیں پورا پارہ جو ہے وہ 1 گھنٹے کے اندر کمپلیٹ ہو جائے گا. تو ہم سنیں گے اچھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا، یہ فرمایا، یہ فرمایا. اس کے بعد ٹیسٹ بھی ہوگا ہر پارے کا انشاءاللہ. اور سیکنڈ چیز یہ کہ جو ہم نے لاسٹ ٹائم کروائے تھے نا اسماء الحسنہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے 99 نیم، وہ بھی آپ لوگوں کو دوبارہ یاد کرائے جائیں گے. اینڈ اس کے ساتھ آپ لوگوں کو احادیث کا بھی کورس کرایا جائے گا، ایبسلیوٹلی فری ہے اور اردو میں، تاکہ آپ لوگوں کو ساتھ حدیث بھی یاد ہو جائے. اور وہ آپ انشاءاللہ یاد کر کے اپنی ٹیچر کو سنائیں گے، جو بھی آپ کی ٹیچر ہوں گے. انشاءاللہ میں واٹس ایپ کا لنک کلوزر ٹو رمضان کے انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گی. مین وائل آپ اپنے گروپ بنائیں، اپنے لوگوں تک یہ بات پہنچائیں. اس سورہ کو اب آپ دوبارہ سے جب میں ختم کر دوں گی کلاس دوبارہ سے پڑھیے گا اور ایک لفظ پہ رک کے سوچئے گا کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ میرے لیے کیا پیغام دیا ہے. وہ جو تبت یدا ابی لہب وتب کہا تھا وہ کیوں کہا تھا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آخر میں اس کو جو سزا دی تھی اس کی بیوی کو وہ کیوں دی تھی؟ وہ جو اتنے پاپولر لوگ تھے، جو اتنا نسب بھی اچھا، سب کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو دی بیسٹ آف دا بیسٹ اس دنیا میں دیا ہوا تھا، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان سے اتنی ناراضگی کیوں لی تھی؟ آپ لوگوں کو اب بالکل سمجھ آ گئی ہوگی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا پاک پروردگار اپنی جو نعمتیں، ان کو نعمتیں دی تھی نا، جو نعمتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ نے ہمیں عطا کی ہیں، ہم ان کو انہی مقصد کے لیے استعمال کریں. یا پاک پروردگار ہماری آنکھیں وہ نہ دیکھیں جو میرے رب کو پسند نہیں، میرے کان وہ نہ سنے جو میرے رب کو پسند نہیں، میری زبان وہ کلمہ نہ ادا کرے جو میری رب کو پسند نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے قیامت کے دن راضی ہو جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نور کی ممبروں پہ بٹھانے والا بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان میں داخل کر دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو لیلۃ القدر نصیب کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ جو چھوٹی سی دنیا ہے، چھوٹی سی دنیا کے اندر ہماری چھوٹی سی عمر ہے، کتنے سال ہیں ہمارے پاس، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا کی حقیقت سمجھا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری اولاد کو بہترین دین والا بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے، ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک ہماری زندگیوں میں کھول دے، ہمیں اس کا مقصد سمجھ آ جائے. ہم صرف ایک کلاس سے دوسری سے تیسری، ہاں سنا تھا بڑا مزہ آیا، یہ کرنے والے نہ ہو جائیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ یا پاک پروردگار میرا عمل یا پاک پروردگار میرے عمل میں ڈھال دے. یا پاک پروردگار میرا ایک عمل ایسا ہو جائے جو تیری رضا والا ہو جائے.
आमीन सुम्मा आमीन। या पाक परवरदिगार जितने लोग बीमार हैं उनको सेहत याब कर दे ताकि वो भी रमज़ान का मज़ा उस तरह से ले सके। या पाक परवरदिगार जो लास्ट रमज़ान में हमारे साथ थे, इस रमज़ान में नहीं है, या पाक परवरदिगार उनकी बख्शिश फरमाना, उनके दर्जात बुलंद करना। या पाक परवरदिगार हमारे माँ बाप की आसानियाँ फरमाना, जिनके ज़िंदा हैं उनकी तो मैं कहती हूँ कि दुआ की जो होता है ना कि मशीनें चली हुई हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको सलामत रखे, सेहत तंदुरुस्ती के साथ, ईमान के साथ सलामत रखे। जिनके चले गए हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला उनके दर्जात बुलंद करे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे घरों में आफ़ियत रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो अब जनाब बंद करते हैं क्लास को। आज वैसे जो रुक गई थी क्लास, पता नहीं, आई डोंट नो ये क्या हो जाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला बेहतर जानते हैं। हम तो कोशिश है ना अपनी तरह से कर लेते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला आसानियाँ फरमाए जी। ओके जी, अब इजाज़त दीजिए। सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह का शुक्र है बस 2 ही पार्ट में आप लोग का हो गया, सेकंड पार्ट एंड फर्स्ट पार्ट। मैं कोशिश करूँगी कि दोनों को मिला के दोबारा से भी पोस्ट कर दूँ। तो लेकिन वो उसमें आ जाएगा, यूट्यूब वालों से मैं बात कर रही हूँ, उसका जो प्लेलिस्ट है उसके अंदर इंशाल्लाह आ जाएगी। आप लोग जब भी कभी ना उदास होते हैं, कभी लो फील करें या कुछ ऐसा मोटिवेशन नहीं लग रही होती, तो 30th पारे की कोई एक सूरा भी निकाल के ना उसकी तफसीर सुनना शुरू कर दें, तो आप लोगों को एकदम से मोटिवेशन मिलना शुरू हो जाएगी। मैं यही करती हूँ ऑनेस्टली। मैं अपनी पिछली कई दफ़ा सुनती हूँ तो मुझे लगता ही नहीं कि वो मैं हूँ। मैं कहती हूँ ये मैंने कैसे बोला था, ये बात मुझे कैसे पता थी, ये बात मुझे कैसे पता थी, इस तरह वाला हाल हो जाता है। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला बस कबूल कर ले जो भी हम अपनी ज़िंदगियों में कर रहे हैं। आमीन सुम्मा आमीन। हाँ ठीक है जी। यस मैम। लव यू फॉर द सेक ऑफ अल्लाह सुब्हानहू तआला। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको एक दूसरे से ऐसे ही मोहब्बतें करने वाला बनाए। आयशा तारिक, आमीन सुम्मा आमीन। रुकैया, रुबीना, थैंक यू वेरी मच। आलिया, तनवीर, अंजुम, थैंक यू वेरी मच। बस ये ठीक है। मैं इंशाल्लाह बाद में आप लोगों के मैसेजेस देखूंगी, और अगर कोई बात आपने पूछी है तो इंशाल्लाह विल सी कि मैं देखती हूँ। ठीक है, ठीक है, इंशाल्लाह। थैंक्स। लव यू फॉर द सेक ऑफ अल्लाह। इंशाल्लाह जी, यही हमारे अमाल तो किसी ना काम के हैं। अब ये लव यू फॉर द सेक ऑफ अल्लाह ही मुझे लगता है हमें बचा लेगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला के अर्श के साए तले इसीलिए जमा हो जाएंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आपकी खातिर तो हम जमा थे, तो इसीलिए हम बख्शे जाएंगे इंशाल्लाह। ओके। इंडिया में मेरे बड़े प्यारे स्टूडेंट हैं। ऑनेस्टली जब उनके मैसेजेस आते हैं ना तो दिल खुश हो जाता है। ओके जी, बस अब इजाज़त दीजिए, सो जाइए।